अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, ईरान ने जिस साबित कदमी से एक बहुत बड़ी सुपर ताकत, एक बदमस्त हाथी का मुकाबला किया है और आज तक कर रहा है, उसके लिए ईरान को शाबाश देनी तो बनती है। लेकिन साथ-साथ ईरान और अमेरिका की इस जंग में कुछ ऐसी चीज़ें भी सामने आई है कि अमेरिका अब सेफ पैसेज ढूँढ रहा है। जी हाँ, वो बाइज़्ज़त वापसी का रास्ता ढूँढ रहा है और सुनने में ये भी आया है कि इस्राएली फ़ौजी जो हैं, उन्होंने जंग करने से इनकार कर दिया है। आप हामिद मीर साहब की ये वीडियो देखिए, इसके बाद हम अपना तज्ज़िया भी रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ईरान के खिलाफ इजराइल और अमेरिका की जंग अब पूरी दुनिया का मसला बन चुका है। ये सिर्फ ईरान का मसला नहीं है, ये सिर्फ मशरिक़ वस्ता का मसला नहीं है, ये पूरी दुनिया का मसला है, क्योंकि इस जंग ने पूरी दुनिया को मुतासिर किया है और इस जंग ने एक दिन ख़त्म भी होना है, एक दिन सीज़ फायर भी होना है। और जब ये जंग बंद होगी तो बहुत से राज सामने आएंगे। आपको पता चलेगा कि इस जंग के पीछे बहुत से राज थे जो आहिस्ता आहिस्ता तश्त अज़बाम होंगे। और इस जंग के बाद अमेरिका वो पहले वाला अमेरिका नहीं रहेगा। इस जंग के बाद इजराइल भी वो पहले वाला इजराइल नहीं होगा, ईरान भी वो पहले वाला ईरान नहीं होगा। ये सब क्यों होगा? ये सब इसलिए होगा कि इस जंग के पीछे बहुत सी मिस कैलकुलेशंस थी। जो अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन है, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं, उनको बाकायदा ट्रैप किया गया, उनको ब्लैकमेल किया गया और ये सारे राज जो हैं ये आहिस्ता आहिस्ता सामने आएंगे। लेकिन आज जो आपको सबसे अहम बात बतानी है वो ये है कि ये जंग जितनी जल्दी बंद हो जाए सबके फ़ायदे में। अब कुछ लोगों का ख्याल है जी कि इस जंग की वजह से तो सबसे ज़्यादा नुकसान ईरान का हो रहा है, तो अगर जंग फौरी तौर पे बंद होती है तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा तो ईरान का होगा। देखें, ये जंग बंद होने का फ़ायदा पूरी दुनिया को है, सबको है। और इस वक्त इस जंग का जो सबसे ज़्यादा नुकसान है, सबसे ज़्यादा नुकसान वो इजराइल को हो रहा है। ये जो इस वक्त इस जंग को बंद कराने के लिए अमेरिका में भी बड़ी दिलचस्पी ज़ाहिर की जा रही है और अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो पाकिस्तान के साथ राब्ते में है, तुर्की के साथ राब्ते में है, मिस्र के साथ राब्ते में है। तो इसके पीछे भी एक सीक्रेट है, इसके पीछे भी एक राज है और वो राज ये है कि इस वक्त ये जंग बंद करवाने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत इजराइल को है। वो क्यों, ये आज हम आपको बताते हैं। और आपको आज ये भी बताना है कि अगर ये जंग लंबी होती है, ये मज़ीद कुछ हफ्ते जारी रहती है, तो फिर एक साजिश शुरू हो चुकी है, एक बड़ी ही मुनज़्ज़म साजिश, जिसके तहत पाकिस्तान को और ईरान को एक दूसरे के आमने सामने लाने की कोशिश की जाएगी। पाकिस्तान को ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है इस वक्त भी और आने वाले दिनों में भी की जाएगी और इसकी एविडेंस सामने आ चुकी है। आज मैं ये एविडेंस भी आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले आपको ये बताना है, ये जंग बंद करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत इजराइल को क्यों है। इजराइल को ये जंग बंद करवाने की ज़रूरत इसलिए है कि इजराइल की सालमियत और सलामती ख़तरे से दो चार है। इजराइल का वजूद इस वक्त ख़तरे से दो चार है और ये मैं नहीं कह रहा। ये जनाब इजराइल की जो तिल अवीव यूनिवर्सिटी है, उसकी एक स्टडी अभी कुछ दिन पहले मार्च 2026 में जारी हुई है और तिल अवीव यूनिवर्सिटी की ये स्टडी ये कह रही है कि पिछले 2-3 साल के दौरान हज़ारों की तादाद में जो इजरायली शहरी हैं वो अपना मुल्क छोड़ के भाग रहे हैं। आपको याद होगा ना कि कुछ अर्सा पहले तक हम कहते थे जी पाकिस्तान में ब्रेन ड्रेन हो रहा है जी, अब पाकिस्तानी जो है वो हज़ारों की तादाद में मुल्क छोड़ के बैरूनी ममालिक में जा रहे हैं। लेकिन अब ये प्रॉब्लम इजराइल के साथ है और तिल अवीव यूनिवर्सिटी जो है उसने अपनी स्टडी में अक्टूबर 2023 के बाद जो एक ट्रेंड है इजराइल में कि इजराइल के प्रोफेशनल्स, स्किल्ड वर्कर्स, पढ़े लिखे लोग, उनकी जो मिडिल क्लास है, अपर मिडिल क्लास है, वो इजराइल छोड़ के दूसरे मुल्कों में जा रहे हैं। ज़्यादातर लोग यूरोप जा रहे हैं और अमेरिका जा रहे हैं। तिल अवीव यूनिवर्सिटी की ये जो स्टडी है इसके मुताबिक सिर्फ 2023 और 2024 में, यानी कि 2023 का अक्टूबर का महीना जो है, उसके बाद के 2 महीने नवंबर और दिसंबर 2023 और फिर 2024 के जो 12 महीने हैं, इन टोटल 14 महीनों में 1 लाख इजरायली जो हैं वो अपना मुल्क छोड़ के चले गए और मज़ीद 1 लाख जो हैं उन्होंने 2025 में अपना मुल्क छोड़ा है। और अब इससे भी ज़्यादा इजरायली जो हैं वो ये जो पिछले 1 महीने के दौरान जो इजराइल और अमेरिका ने जंग शुरू की है ईरान पर, तो 2-3 लाख इजरायली जो हैं वो भी अब अपना मुल्क छोड़ के भागने के लिए तैयार बैठे हैं। हज़ारों की तादाद में जो है वो साइप्रस के रास्ते से निकल गए हैं, लेकिन लोग तैयार बैठे हुए हैं कि हम किसी ना किसी तरीके से इजराइल से भागें। लेकिन क्योंकि अब जो एयरलाइंस हैं वो ऑपरेट नहीं कर रही, तो इसलिए उनका भागना ज़रा मुश्किल है। समुद्री रास्ते से कुछ लोग जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ी तादाद में इजरायली जो हैं वो अपना मुल्क छोड़ के भाग रहे हैं और ख़ास तौर पे इसमें जो डॉक्टर्स हैं, एक स्टडी के मुताबिक जो डॉक्टर्स हैं वो
سب سے زیادہ اسرائیل سے بھاگ رہے ہیں، کیونکہ جو ڈاکٹر ہوتا ہے اس کو دنیا کے کسی بھی ملک میں نوکری مل جاتی ہے، اور اس کے علاوہ جو انگلش سپیکنگ اسرائیلی ہیں وہ بڑی تعداد میں اپنا ملک چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں۔ وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ اب اسرائیل کو ایک محفوظ ملک نہیں سمجھا جاتا، اور جو سب سے زیادہ اس وقت اسرائیل میں خوف و ہراس پایا جاتا ہے اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں، وہ ہے ناردرن اسرائیل، شمالی اسرائیل، جو کہ جنوبی لبنان کی سرحد کے ساتھ لگتا ہے۔ اس سلسلے میں جو اسرائیل کے نیوز پیپرز ہیں، اسرائیل کا میڈیا ہے، وہ بہت کچھ بتا رہا ہے۔ اس کا میں ذکر کرتا ہوں، لیکن آپ کو یہ بتانا ہے کہ یہ جو ہزاروں کی تعداد میں اسرائیلی اپنا ملک چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں، تو اس میں صرف اسرائیل کے عام شہری شامل نہیں ہیں، اس میں اسرائیلی فوج بھی شامل ہے۔ اسرائیلی فوج کے سینکڑوں نہیں، ہزاروں جو افسران اور جوان ہیں وہ چھٹی پہ جاتے ہیں، اور چھٹی پہ جا کے تو وہ جناب اپنی فیملی سمیت اسرائیل سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسرائیلی فوج کا جو ڈسپلن ہے وہ کولیپس کے قریب ہے۔ اور یہ کچھ اسرائیلی میڈیا کی جو رپورٹس ہیں، یہ میرے سامنے ہیں، یہ رپورٹس بتا رہی ہیں دی اسرائیلی آرمی از فیسنگ اٹس بگیسٹ ریفیوزل کرائسس ان ڈیکیڈز۔ اچھا، یہ جو ریفیوزل کرائسس ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو اسرائیلی فوج کی جو ریزرو فورس ہے، اسرائیلی فوج کے اندر ایک ریزرو فورس بھی ہوتی ہے، اور یہ ریزرو فورس جو ہوتی ہے اس کو کسی بھی وقت بلایا جا سکتا ہے ڈیوٹی پہ، اور ان کے لیے لازمی ہوتا ہے، انہوں نے ملٹری ٹریننگ لی ہوتی ہے کہ انہوں نے آ کے اپنی جو ڈیوٹی ہے اس کو جوائن کرنا ہے۔ تو ٹائمز آف اسرائیل جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے، اسرائیلی فوج کی قیادت یہ نے وارن کیا ہے کیبنٹ کو دیٹ IDF اسرائیلی ڈیفنس فورسز ول کولیپس ان آن اٹ سیلف امڈ مین پاور شارٹیج۔ یہ رپورٹ جو ہے یہ بتا رہی ہے کہ اسرائیلی فوج کو اس وقت کم از کم 20,000 افسران اور جوانوں کی شارٹیج کا سامنا ہے، یعنی کہ مین پاور کی کمی کا شکار ہے۔ یہ تو ریگولر فوج کی بات ہے، لیکن جو ریزرو فوج ہے اس میں تقریباً 1 لاکھ لوگوں کو پچھلے کچھ عرصے میں کال کیا گیا، ان کو بلایا گیا کہ بھئی آپ آ کے اپنی ڈیوٹی سنبھالیں، لیکن 1 لاکھ لوگ جو ہیں انہوں نے ریفیوز کر دیا ہے۔ ناظرین کرام، کسی فلسفی نے کیا خوب کہا تھا کہ جنگیں جو ہیں وہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتی بلکہ مسائل پیدا کرتی ہیں۔ جی ہاں، لیکن ساتھ ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ جس قوم پر جنگ مسلط کر دی جاتی ہے پھر اس کو جنگ لڑنا جو ہے وہ ضروری ہو جاتا ہے، یعنی اپنے سروائیول کے لیے جنگ اسے پھر جیتنی پڑتی ہے۔ ناظرین کرام، یہی بات ایران نے ثابت کی ہے، ایک 30 سال سے پابندیوں کا شکار ملک، جس کے ملک کے اوپر امریکن پابندیاں، باقی دنیا کی جتنے بھی ممالک ہیں، ظاہر ہے امریکہ کسی کے ساتھ دشمنی جب کرتا ہے تو پھر پوری کی پوری دنیا امریکہ کے پلڑے میں اپنا وزن ڈال دیتی ہے۔ ناظرین کرام، ایران جو ہے وہ اکیلے اپنی مدد آپ کے تحت وہ امریکہ سے جو سرد جنگ جسے کہہ سکتے ہیں آپ، یا اپنی سروائیول کی جنگ لڑتا رہا ہے، اور اس اسنا میں اس نے بم بنانے کی بھی کوششیں کی، ایٹم بم کے والے سے بھی کئی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں، اور پھر امریکہ نے کچھ ریسنٹ پاسٹ میں اس کے جو بم کے ساتھ جو حشر کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ پھر اس کے علاوہ اور دیگر چیزیں جو ایران کے ساتھ، یعنی ایران کو ہر طرح سے کمزور کرنے کی جو کوششیں امریکہ کی تھی، اس میں امریکہ کو واضح برتری حاصل تھی، اور یہ سمجھ آ رہا تھا آج سے 1 مہینے پہلے جب ایران USA جنگ شروع ہوئی کہ امریکہ نے یہ واضح اعلان کر دیا تھا کہ یہ 3-4 دن کے اندر اندر اس بات کو اس قضیے کو ہمیشہ کے لیے ہم ختم کر دیں گے، اور ایران کی جو رجیم ہے اس کو چینج کر کے اپنی کوئی کٹپتلی رجیم یہاں پہ بنا دیں گے، جیسا کہ پاکستان میں انہوں نے کیا۔ رجیم چینج کرنا جو ہے وہ امریکہ کا اس سے پہلے بڑا مشق جو ہے وہ مرغوب مشغلہ رہا ہے، لیکن آج کے بعد ناظرین کا جو ایران نے حشر کیا ہے امریکہ کا، امریکہ یہ سوچنے پر مجبور ہوگا کہ کسی ملک میں وہ جانے سے پہلے میرا خیال ہے ضرور سوچے گا، 10 بار ضرور سوچے گا کہ ایران کی طرح کوئی ایسا ہی آگے مرد کلندر جب کھڑا ہوگا جو اپنے سروائیول کی جنگ، جو اپنی بقا کی جنگ جب لڑے گا، تو پھر امریکہ اور اسرائیل کو ناکوں چنے چبانے پڑیں گے۔ اور یہاں پر ناظرین کام میں یہ بھی آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ایرانی جو جواب تھا USA کو، اس میں مزید شدت بھی آتی چلی جا رہی ہے، اور ایسے ٹیکٹیکلز جو ہیں انہوں نے اہداف کو نشانے جو ہیں وہ بنائے ہیں۔ امریکہ کے جو ریڈار سسٹم تھا یا اسرائیل کی جو فوجی تنصیبات تھی ان پر جس طریقے سے ایران نے حملے یا نشانے سادے ہیں، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایران کے جتنے بھی لوگ تھے، کہ کافی سائنسدان جو ہے ان کے مر چکے تھے، ان کو شہادت جو ہے وہ نصیب ہو چکی تھی امریکہ کے حملوں میں، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنا مشن جو ہے وہ جاری رکھا، اور ناظرین کرام آج بھی وہ گھٹنے ٹیکنے کے بجائے سرخرو کھڑے اور کہہ رہے ہیں کہ جی جنگ انہوں نے جیتنی ہے۔ ناظرین کرام، جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں بلکہ مسائل پیدا کرتی ہے۔ امریکہ اب ہاتھ جوڑ رہا ہے ایران کو کہ اس کو کوئی ایسا محفوظ راستہ دے دیا جائے کہ جس سے وہ باعزت اس کی ایک واپسی ہو جائے، اور دوبارہ اس نے تو اب کانوں کو ہاتھ لگا لیا ہے۔ ناظرین کرام،
جو اسرائیلی فوجی ہیں انہوں نے لڑنے سے انکار کر دیا ہے، جیسا کہ احمد میر کی کے تجزیے میں آپ نے سنا، اور بہت سارے ایسے جو کام ہوئے ہیں اس جنگ کے نتیجے میں، جیسا کہ احمد میر نے بھی کہا ہے کہ اب اس سے پہلے کی دنیا پیچھے رہ گئی ہے اور آئندہ دنیا جو ہے وہ ایک نئی دنیا ہوگی۔ ناظرین کا دعا یہ کرتے ہیں کہ ہمارا ملک بھی اسی طرح غیرتی ایمانی دکھائے، اور بجائے اس کے کہ لوگوں کے آگے جھکے اور لوگوں کی ڈکٹیشن یا ملکوں کی ڈکٹیشن لے، امریکہ کی خاص طور پر، ہم اپنے قدموں پہ ضرور کھڑے ہو جائیں اور اس ملک کو ایک باوقار سمت کی طرف روانہ کریں۔ ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں۔ اللہ آپ کا حامی ہو، ناصر۔